السلام علیکم، دیسی پولٹری میں خوش آمدید۔ موسم کی چینج ہوتی ہی ہر جاندار، چاہے وہ انسان ہو، چرند پرند، سب کی خوراک میں تھوڑی تبدیلی آتی ہے۔ گرم تاثیر کی جو چیزیں ہوتی ہیں وہ ہم چھوڑ دیتے ہیں، ٹھنڈی تاثیر والی چیزوں پہ شروع ہو جاتے ہیں۔ ٹھنڈا پانی پینا، ٹھنڈے مشروبات پینا، یہ شروع ہو جاتے ہیں۔ تو اس وجہ سے تھوڑی سی خوراک میں تبدیلی آتی ہے، اور اس کے ساتھ ہی بیماریاں بھی آپ پہ حملہ آور ہوتی ہیں، چاہے وہ انسان ہو یا پرندے ہوں۔ یہ قدرتی عمل ہے۔ جب بھی موسم چینج ہوتا ہے، موسم کے ساتھ خوراک چینج ہوتی ہے اور مختلف بیماریاں آپ کو لگنا شروع ہو جاتی ہیں، جن میں سر فہرست آپ کو اور برڈس کو خاص طور پر ڈائریا لگنا شروع ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے پولٹری برڈز میں کافی نقصان کا سامنا کرنا پڑتا ہے، بیماری کی صورت میں اور اموات کی صورت میں۔ ایسے کیس میں آپ ان کو میٹرونیڈازول کا ایک فارمولہ ہے وہ استعمال کروا سکتے ہیں۔ اس میں آپ کو فلائی جیل کا سرپ ملتا ہے، اس میں آپ کو فلائی جیل کی ٹیبلٹس ہوتی ہیں، انجیکشنز ہوتی ہیں، اور پاؤڈر بھی آپ کو ملتا ہے۔ میٹرونیڈازول یعنی کہ فلائی جیل آپ کے برڈ سے جراثیم کو ختم کرتا ہے اور مورٹیلٹی کو روکنے میں مدد کرتا ہے۔ میٹرونیڈازول یعنی کہ فلائی جیل آپ کو بآسانی دستیاب ہوتا ہے کسی میڈیسن کی شاپ سے۔ اچھے رزلٹ کے لیے آپ فیڈ میں مکس کر کے دے سکتے ہیں۔ سانس لینے میں مسئلہ ہو، برڈس کو گلا خراب ہو اور گلے میں خرخر کی آوازیں آئیں، خونی پیچس ہو، لوز موشن ہو، برڈس کو کھانا کم کر دیں، برڈس منہ کے اندر یا اسکن پہ دانے نکل آئیں، سویلنگ ہو رہی ہو، ہاضمہ خراب ہو، تو آپ برڈ کو فلائی جیل لازمی استعمال کروائیں۔ فلائی جیل آپ کو الگ الگ ٹائپ کی ملتی ہے۔ اگر آپ اس میں ٹیبلٹ کا استعمال کرنا چاہتے ہیں تو آپ ایک ٹیبلٹ کو 1 kg فیڈ میں آپ اس کو کرش کر کے، مطلب اس ٹیبلٹ کو توڑ کے اس کا پاؤڈر بنا کے آپ نے اس کو فیڈ میں مکس کر کے اپنے برڈ کو دینا ہے، یا اپنے برڈ کو دن میں 2 ٹائم دینا ہے، اور یہ آپ نے 3 دنوں کے لیے دینا ہے۔ اگر آپ پاؤڈر مکس کرنا چاہتے ہیں تو آپ نے 1 لیٹر پانی سافٹ ڈرنکر میں ڈال کے اس میں 1 چمچ پاؤڈر مکس کرنا ہے اور اپنے برڈس کو استعمال کروانا ہے۔ اگر آپ سرپ دینا چاہتے ہیں تو 1 چمچ یعنی کہ آپ نے 5 cc روزانہ آپ نے اپنے برڈس کو دینا ہے، آپ نے تقریباً 5 سے 6 دن تک ہم نے ان کو دینا ہے۔ اگر آپ کے برڈس بڑے ہیں تو آپ ان کو ڈائریکٹ ٹیبلٹ توڑ کے ٹیبلٹ کا 1/4 حصہ آپ ان کو دے سکتے ہیں، اور اگر برڈ بریڈر ہیں تو آپ ان کو آدھی ٹیبلٹ دے سکتے ہیں۔ چھوٹی چیزوں کو آپ پاؤڈر یا ان کو آپ سرپ دیں تو بہتر ہوگا۔ اگر آپ کے برڈس کو کوکسی ہے یا انیرابک بیکٹیریا ہے تو آپ اس کیس میں بھی آپ ان کے لیے فلائی جیل استعمال کر سکتے ہیں۔ اگر برڈس کو بھوک کم اور پیاس زیادہ لگ رہی ہے، بیٹھیں پتلی ہیں یا خون والی ہیں، اور آپ کے برڈ ایکٹیو نہیں ہیں، فلائی جیل استعمال کروانے سے آپ کے برڈس میں یہ بیماریاں ختم ہو جائیں گی۔ اگر آپ کے برڈس کے جسم میں کوئی سوزش وغیرہ ہو گئی ہے یا کوئی انفیکشن وغیرہ ہو گیا ہے، گزرٹ پریونٹیکولس انٹسٹائن یا باقی آرگن صحیح طرح سے کام نہیں کر رہے، تو آپ اپنے برڈس کو فلائی جیل استعمال لازمی کروائیں۔ جو بھی پولٹری فارمرز اپنے برڈس کے لیے فلائی جیل استعمال کرتے ہیں تو ان کے لیے جاننا ضروری ہے کہ فلائی جیل یوز کرنے سے 4 دن پہلے اور 4 دن بعد تک آپ نے کوئی اینٹی بایوٹک یا ویکسین وغیرہ یا فلیشنگ وغیرہ اپنے برڈس کی نہیں کرنی، تاکہ آپ نے جس مقصد کے لیے ان کو فلائی جیل یا میٹرونیڈازول فارمولہ دیا ہے اس کی اثر پذیری کم نہ ہو۔ فلائی جیل آپ ایز اے ڈی وارمر بھی یوز کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کے فلاک میں کیڑے ہو گئے ہیں ان کی گروتھ بھی اچھی نہیں ہوگی، ان کو بھوک بھی کم لگے گی، وزن بھی کم ہو جائے گا، آپ کے برڈس سست ہوں گے، پروڈکشن بھی کم ہو جائے گی، ان کا جو تاج ہوتا ہے وہ بھی، اس کا کلر بھی پھیکا پڑ جائے گا، انڈوں کی کوالٹی کم ہو جائے گی، فیڈ جو کھا رہے ہیں وہ بھی آپ کو کوئی فائدہ نہیں دے گی، اور اگر کیڑے بڑھ جائیں تو آپ کے برڈس مرنا شروع ہو جاتے ہیں۔ کوشش کیا کریں گے جو آپ کے برڈس کا ڈربہ ہے وہ آپ اس کو خوش رکھیں، جو ان کا بستر ہے وہ زمین جو آپ نے ان کی تیار کی ہوئی ہے وہ خشک ہو، تاکہ گیسیں جمع نہ ہوں اور آپ کے برڈس اس سے افیکٹ نہ ہوں۔ اگر یہ ساری علامات آپ کے فلاک میں ہیں اور آپ کے پاس کوئی ڈی وارمر نہیں ہے تو آپ فلائی جیل کو ایز اے ڈی وارمر یوز کر سکتے ہیں۔ جتنی بھی باتیں آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں، یہ جتنی مسائل اگر آپ کے فلاک میں ہیں تو آپ فلائی جیل استعمال کریں، لیکن پریونشن کے طور پہ آپ کو کچھ ایکٹیویٹیز کرنی چاہیے تاکہ آپ کے برڈز ایسی بیماریوں سے، ایسی جراثیم سے بچے رہیں۔ آپ اپنے برڈس کے ڈربے کی صفائی اچھی طرح سے کیا کریں، اس میں جراثیم کو پاک کرنے کے لیے آپ ان کے لیے جو اسپرے کرتے ہیں وہ بھی اچھی طرح سے کیا کریں۔ جو فارمر ایسی ایکٹیویٹیز کرتے ہیں، اپنے برڈس کا خیال رکھتے ہیں، تو وہ بیماریوں سے اور برڈس کی جو ایسی تکلیف ہوتی ہے میڈیسن کے خرچوں سے بچے رہتے ہیں۔ یہ سب بیماری اٹیک تب کرتی ہیں جب آپ بیماریوں کو کنٹرول کرنے میں لاپرواہی کرتے ہیں۔ ڈائریا سے بچنے کے لیے، اچھی صحت کے لیے، اچھی گروتھ کے لیے، اچھی امیون سسٹم کے لیے آپ کو لازمی فلائی جیل استعمال کرنی چاہیے۔ موسم بھی ایک بڑی وجہ ہے آپ کے برڈس کو اس طرح سے افیکٹ کرتی ہے۔ گرمیوں میں رات کو اور شام کے وقت آپ کا جو موسم ہوتا ہے وہ تھوڑا سا بہتر ہوتا ہے، لیکن صبح کے وقت تپتی دھوپ میں ٹیمپریچر بڑھ جاتا ہے، اور یہ بھی ایک وجہ آپ کے برڈس کو اس سال میں مبتلا کرنے کی۔ اگر آپ امیونٹی اور ٹیمپریچر کو
بہترین طریقے سے کنٹرول کر رہے ہیں، اپنے برڈس کا خیال رکھ رہے ہیں، تو آپ کے برڈ ایسی بیماریوں سے بچ رہیں گے، آپ کے برڈ ڈائریا سے اور ایسی جان لیوا بیماریوں سے محفوظ رہیں گے اور آپ کو نقصان بھی نہیں ہوگا۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو چینل کو یاد سے سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اینڈ کمنٹ ضرور کریں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ والسلام۔